السلام عليكم، کیا حال ہے فرینڈ؟ آج ہم پھر ان شاء اللہ اسی سائڈ پہ آئے ہیں. آج دیکھیے، آج ہمارے ادھر پینٹ کا کام چل رہا ہے، اور اس دن آئے تھے تو بلڈنگ کا کام چل رہا تھا. آج دیکھیے ماشاء اللہ پینٹ کا کام ہو رہا ہے. ماشاء اللہ پینٹ ہونے کے بعد اور بھی زیادہ اچھا لگ رہا ہے. شکریہ ماشاء اللہ آدمی ہے میاں، یہ جی رکھ بویا، یہ جی ماشاء اللہ یہ جی میں ہے میاں. چلیے پینٹر سے بات کرتے ہیں. دیکھیے پورا آج خلاص کر دیا ہے لاسٹ تک، اور آج ماشاء اللہ پینٹ کا کام چل رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے پینٹر صاحب؟ کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ میرا نام عبید الاسلام. کہاں سے ہیں آپ؟ بنگالی. بنگلہ دیش. بنگلہ دیش. ماشاء اللہ، کتنا سال ہو گیا آپ کو سعودی میں؟ تین سال خلاص ہو گیا بھائی. تین سال خلاص ہو گیا. پینٹ کا کام کرتے ہیں آپ؟ کیسا کمپنی ہے آپ کا؟ کمپنی بہت اچھا ہے بھائی. کمپنی اچھا ہے؟ راتب صحیح آتا ہے؟ کوئی مشکل تو نہیں ہے؟ ماشاء اللہ جی، راتب میاں میاں کل شاہی میاں میاں کل ہاتھ شریک ہے ماشاء اللہ. کوئی اس میاں میاں ان شاء اللہ بتن اللہ شکر آدم بھی تک اللہ سادہ یا عبید شاید ناس ماشاء اللہ. یعنی کیف حرار علیم کیف اج علیم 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 کیف حرارا زیادہ. اللہ کریم اللہ کریم ان شاء اللہ. آپ اچھا کام کرتا ہے عبید بھائی، ماشاء اللہ میاں میاں کام کرتا ہے ماشاء اللہ. آدھا شکل عبید شکل بویا ماشاء اللہ میاں میاں آدھا شوف. شوف آدھا ماشاء اللہ منظر ہنا کوئی اس میاں میاں آدھا شوف آدھا واللہ آدھا سو سو کورنس، یہ کورنس کے پاس کا ہے. یہاں کا نظارہ ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. یہاں پر پتہ نہیں چلتا ہے بھائی دن ہے یا رات ہے، بس ریگولر یہاں پر ایسی رش رہتا ہے، گاڑیاں نکلتی رہتی ہیں، لوگ کارنرس پہ بیٹھے رہتے ہیں. ماشاء اللہ اچھا کام کیا ہے ماشاء اللہ، کمپنی اچھا ہے ہمارا. اوکے بائے فرینڈ.